ये डबल डेकर बस के ना तमाम आपको रूट लिखा हुआ है कि आपने 1 से लेकर 12 तक डिफरेंट मॉस्क में और यादगारों में लेके जाते हैं आपको, इसमें ज़रूर बैठें। ये डबल डेकर जो बस सर्विस है इनकी जो पूरे ज़ियारतों पे आपको लेकर जाती है तमाम मस्जिदों में, और पूरे दिन का जो टिकट है वो भी सस्ता है और 24 घंटे आप इसमें जा सकते हैं। बस इसके अंदर आप बैठें। ये मस्जिद नबवी से लेके आपको 12 डिफरेंट जगहों पे लेके जाती है। आज हम इस पे बैठ के मदीना मुनव्वरा की बाकी चीज़ों को देखेंगे इंशाअल्लाह। उहद का पहाड़ और ये मस्जिद शोहदा जहाँ पे के जंग लड़ी गई थी। यहाँ पे दोनों फ़ौजें आमने सामने थीं। और उसके बाद ये जिस दर्रे के ऊपर हम खड़े हैं, ये पहाड़ जिसके ऊपर हम खड़े हैं, यहाँ पे तीरंदाज़ों का जो पूरी जो फ़ौज थी तीरंदाज़ों की का जो दस्ता था वो मेरे प्यारे नबी ने यहाँ खड़ा किया था और उनको हुक्म दिया था कि जब तक मैं ना कहूँ इससे नीचे नहीं उतरना। लेकिन जब मुसलमान जंग जीत गए, ग़ज़वा उहद जो है वो जीत गए मुसलमान, उसके बाद तमाम मुसलमान जो है जीतने के बाद जब कफ़ार भाग गए तो जो सामान होता था ना, जब भी किसी भी जंग में जो सामान होता है, जैसे अफ़गानिस्तान में जंग हुई है, सामान जो था वो सारा अफ़गानियों के पास रह गया ना। मतलब किसी भी जंग में जो फ़ौज शिकस्त खाती जाती है तो पीछे जो माल होता है उसको माल गनीमत बोलते हैं। तो वो सामान छोड़ के जब भाग गए तो मुसलमान सारे जो हैं वो सामान इकट्ठा कर रहे थे इस जगह पे जहाँ जंग लड़ी गई नीचे। और तमाम जब लोग इकट्ठा करने लगे तो जो इस दर्रे के ऊपर मुसलमान थे, तीरंदाज थे, वो भी बग़ैर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजाज़त के नीचे उतरे और वो भी सामान इकट्ठा करने लगे। और इसी असना में खालिद बिन वलीद जो कि उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, उन्होंने उहद के पहाड़ की दूसरी जानिब से वो सामने से उन्होंने वापस अपने उसी फ़ौज को ला के इकट्ठा करके दोबारा हमला किया मुसलमानों पे, जो कि अपना सारा सामान साइड पे रख के वो सामान इकट्ठा कर रहे थे और वो मतलब बेखबर थे इस चीज़ से, और उस पर हमला कर दिया उन्होंने कफ़ार ने। और बहुत से मुसलमानों को नुकसान पहुंच गया और 70 शहदा शहीद हो गए, 70 सहाबी 70 मुसलमान शहीद हो गए, बहुत बड़ा नुकसान पहुंचा। और उनके जो जिस्तिहाकी थे उनकी बेहुरमती भी की गई घोड़ों से। और हमारे प्यारे नबी के सगे चचा हज़रत हमज़ा बिन अबू तालिब की हज़रत हमज़ा बिन अब्दुल मुत्तलिब की शहादत भी होगी। और उनके जिस्तिहाकी को हिंदा ने, अबू सुफियान की बीवी हिंदा ने उनके जिस्म को चीर के उनका कलेजा तक नाउज़ुबिल्लाह चबा लिया। और उनका बाकी जो है वो भी बेहुरमती की जिस्म की, खुदा गारत करे ऐसे लोगों को। और उसके बाद जो मुसलमानों का मेरे प्यारे नबी भी इतने शदीद ज़ख्मी हो गए कि उनको ऊपर पहाड़ पे गार में लेके गए और मुसलमान ये समझे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाउज़ुबिल्लाह शहीद हो गए हैं, हालांकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेहोश हो गए थे ज़ख्मों की ताब न लाते हुए। और ये जंग जो है इस तरह मुसलमानों ने, चूँकि आप तीरंदाज़ों ने, चूँकि उनकी गलती थी, लेकिन हमारे 70 सहाबा यहाँ पे शहीद हुए। और वो सामने आपको दिखाया कब्रिस्तान, वहाँ पे तदफीन हुई है 70 शहदा की। कि वो जगह जहाँ पे के ये जंग लड़ी गई थी और जिस जंग में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद हिस्सा लिया उसको ग़ज़वा कहते हैं। और ये आप देखें कि यहाँ पे सहाबा इकराम को इकट्ठे किया गया, उनको एक तरतीब के साथ किस तरह, जिस तरह एक सपा सालार की हैसियत से उनको कतारों में खड़ा करके जंग की तैयारी की जाती है और स्क्रीनिंग की जाती है कि कौन जंग लड़ने के काबिल है, वो सारा कुछ इस जगह पे किया गया। और आप देखें कि उहद का ये पहाड़ है और ये सामने हम कब्रिस्तान के अंदर अगर देखते हैं तो हमारे 70 सहाबा इकराम शहीद हो गए थे। और इस ग़ज़वा में मुसलमानों को बहारी मार्जिन से मुसलमान पहले जीत गए थे ये, लेकिन जीतने के बाद जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारे इसके अंदर कब्रिस्तान है जिसमें 70 शहदा की कब्रें हैं, जिनमें हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र भी है।
اور جو ہمارے پیارے نبی کے سگے چچا تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بیسٹ فرینڈ بھی تھے، بہت پکے دوست تھے بچپن سے، اور آپ ان سے بہت محبت کرتے تھے۔ اور جب وہ شہید ہوئے اور ان کے بہت سے شہداء کی، اور جس طرح ان کے جسد خاکی کی بے حرمتی کی گئی تھی مکہ کے کفار کی طرف سے، تو اسی طرح حضرت حمزہ کا حتیٰ کہ ان کا چیر کا ان کا جسم، ان کا کلیجہ بھی نکال کے ہندا نے، ابو سفیان کی بیوی ہندا نے چبایا تھا، استغفر اللہ نعوذ باللہ، اور بہت ظلم کیے تھے۔ اس کے علاوہ بھی جسد خاکی ساروں کے جو ہیں انہوں نے پامال کیے تھے گھوڑوں سے، اور یہاں پہ وہ شہداء ہیں، اور اگر وہ شہداء نہ ہوتے اور اگر یہ ہمارے جو شروع کے جو مسلمانوں نے، جو صحابہ کرام نے قربانیاں نہ دی ہوتی تو آج اسلام اتنا نہ پھیلتا۔ اور اس کے بعد عبد المطلب یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے سگے چچا کے نام پہ یہ مدرسہ یہاں پہ بنا دیا گیا ہے۔ وہ جگہ ہے جہاں تیر اندازوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے غزوہ کے دوران، جو تیر انداز ہوتے تھے نا اس وقت، کوئی پسٹل اور گنیں تو نہیں ہوتی تھی، تو جو تیر انداز ہوتے تھے ان کو اونچی جگہ پہ کھڑا کیا جاتا تھا۔ یہاں کھڑا کیا تھا کہ آپ نے میرے حکم کے بغیر اس جگہ سے نہیں ہلنا۔ لیکن جب غزوہ احد میں مسلمان جیت گئے، اور مسلمان جیتنے کی خوشی میں جب جو تھے کفار مکہ بھاگ گئے ڈر کے مارے، یعنی شکست کھا کے بھاگ گئے، اور مسلمانوں نے جیت کی خوشی منانا شروع کر دی، اور بغیر اجازت کے یہ اوپر سے اونچی جگہ سے نیچے اتر آئے صحابہ کرام جو تیر انداز تھے بغیر اجازت کے، وہ بھی مال غنیمت جو بھی جنگ میں جیتنے کے بعد ہوتی تھی وہ آ کے اکٹھا کرنے میں سب بزی ہو گئے، مصروف ہو گئے۔ تو حضرت خالد بن ولید تب مسلمان نہیں تھے، تو انہوں نے پہاڑ کے اوپر سے، احد کے پہاڑ کے پیچھے سے دوبارہ سے حملہ کر دیا، اور بہت سے مسلمانوں کو نقصان پہنچ گیا اس وجہ سے، اور حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بہت سے 70 صحابہ شہید ہو گئے، اور مسلمانوں کو جیت کے بعد شکست مل گئی، اور انہوں نے شہادت دی۔ اس شہادت کی وجہ سے آج جو ہے اب دیکھیں کہ ان کی قربانیاں رائیگاں نہیں گئیں، اور اب آپ دیکھیں کہ اسلام کس تیزی سے پوری دنیا میں پھیل رہا ہے۔ بورڈز کے اوپر ہر زبان کے اندر لکھا ہوا ہے، اور خاص طور پر اردو میں بھی لکھا ہوا ہے کہ جو قبروں کی جو زیارت کرنا سنت ہے، لیکن صرف قبر کی زیارت کرنے کے لیے سفر کرنا جو ہے اس کا کوئی مقصد نہ ہو جس کا، اور یہ صرف اہل قبور کو سلام کرنا چاہیے اور ان کے لیے دعائیں کرنا۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم زیارت کے وقت یہ دعا پڑھا کرتے تھے، اور وہ دعا لکھی ہوئی ہے، اور اس کے علاوہ جو یہ ساری چیزیں لکھی ہوئی ہیں، اور بدعت اور باقی جو چیزیں ہیں وہ نہیں ہم نے کرنی، شرک نہیں کرنا، کسی قبر سے ہم نے چڑھاوے نہیں چڑھانے، کوئی منت نہیں کرنی۔ اور یہ قبرستان آپ کو دکھاتے ہیں۔ غزوہ احد میں 70 شہداء کے نام سے یہ مسجد شہداء بنائی گئی ہے سامنے، اور اس جو غزوہ تھی اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی شدید زخمی ہوئے تھے، حتیٰ کہ آپ کا خون بہتا دیکھ کے آپ جب بے ہوش ہو گئے تو صحابہ کرام سمجھے کہ آپ کی شہادت ہو گئی ہے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم بے ہوش ہوئے تھے، اور آپ کو اوپر پہاڑ پہ غار میں لے جایا گیا تھا۔ اور سامنے آپ دیکھتے ہیں تو یہاں اس قبرستان میں شہداء 70 شہید دفن ہیں، جن میں حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شامل ہیں۔ اور ہم اس غار کو اوپر جا کے، وہ غار بھی ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زخمی حالت میں لے جایا گیا تھا۔ سب بازار ہے، ابھی یہاں پہ بازار بھی بن گیا۔ آپ دیکھیں کہ وہ اینڈ تک یہ بازار ہے، جس کو شاپنگ کا شوق ہو وہ کر سکتا ہے۔ دین ہے جہاں کے پہلے قبلہ تھا فلسطین کی طرف، بیت المقدس کی طرف، اور نماز اس مسجد کے اندر نماز پڑھے تھے میرے پیارے نبی، پڑھا رہے تھے جماعت کے ساتھ، اور رخ آپ کا پہلے قبلے کی طرف تھا، یعنی کہ بیت المقدس کی طرف تھا، اور اللہ کا حکم ہوا وحی کے ذریعے کہ آپ اپنا رخ بیت المقدس سے مسجد حرام کی طرف موڑ لیجئے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم
اس سائڈ پہ آ کے آپ نے اس طرف آ کے اپوزٹ سائڈ پہ آ کے جماعت کی، اور یہ قرآن پاک میں آیت نازل فرمائی، اور اس مسجد کو مسجد قبلتین، یہ دو قبلوں والی مسجد کہا جاتا ہے اسی وجہ سے۔ یہ مسجد قبلتین میں مردوں کے سائڈ پہ باقاعدہ پرانے قبلے یعنی فلسطین کی طرف مسجد اقصیٰ کی طرف نشان بنا ہوا ہے کہ کس طرح اٹھ کے اپوزٹ سائڈ پہ جماعت کرائی گئی تھی ہمارے نبی نے، اور وہ مسجد احرام یعنی مکہ مکرمہ کی طرف خانہ کعبہ کی طرف قبلہ بنا تھا۔ عورتوں کی نماز کا ایریا لیفٹ پہ ہے اور عورتوں کی نماز کا ایریا رائٹ سائڈ پہ ہے۔ یہ مسجد قبلتین کا باہر کا منظر، ماشاءاللہ اتنی خوبصورت مسجد، تمام مساجد ایک سے بڑھ کے ایک خوبصورت ہے، سبحان اللہ، یہ ہمارے نبی اور ہمارے صحابہ کرام کی نشانیاں ہیں۔ یہ بئر غرس یعنی غرس کا کنواں، اس کو دیکھنے کے لیے، اس کا پانی پینے کے لیے سب لوگ یہاں آتے ہیں۔ ابھی آپ کو یہ کنواں دکھایا ہے بئر غرس یعنی غرس ویل، غرس کا کنواں، اور اس میں سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے وصیت کی تھی کہ 7 مشکیزیں پانی کے جو ہیں ان سے مجھے غسل دیا جائے، اور اس پانی کو لوگ آ کے پیتے ہیں تبرک کے طور پہ، اور اس میں شفا ہے۔